پولیس مقابلے میں دو ڈاکو ہلاک، ایک کانسٹیبل شہید۔ کوٹ باری کے قریب پولیس مقابلے میں دو ڈاکو ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک، جبکہ ایک کانسٹیبل شہید ہو گیا۔ ڈاکو راہگیروں کو دن دہاڑے لوٹ رہے تھے، پولیس کے پہنچنے پر فائرنگ کر دی، جس سے الیٹ فورس کا کانسٹیبل اسد جمیل شہید ہو گیا۔ ڈاکو کی فائرنگ سے ہی دو ڈاکو ہلاک ہو گئے۔ شہید کانسٹیبل کا جستے خاں کی پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل۔ ساتھیوں کے ہاتھوں ہلاک دو ڈاکوؤں کی لاشیں بھی ہسپتال منتقل۔ ڈی پی او ساتھیوں کے ساتھ ہلاک ڈاکوؤں کی شناخت نہیں ہوئی۔ رپورٹ مرزا فاروق احمد، سیلفی 27 نیوز۔